अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको दुरूद इब्राहिमी के फजाइल और बरक़ात के बारे में बताया जा सके। इसे कैसे आपने अपने डेली अस्कार में शामिल करना है, अपनी ज़िंदगी में कैसे शामिल करना है, और फिर आप कैसे इसके रिजल्ट्स देखेंगे आपको नज़र आएगा कि आपकी तमाम हाजात कैसे पूरी हो जाती हैं, आपके मसाइल जो हैं वो कैसे हल हो जाते हैं। जैसे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो ये मैसेज करके कहते हैं कि हमारी जॉब का बहुत मसला है, जॉब लग जाती है लेकिन फिर वो टिकती नहीं है। फिर कई लोगों का ये कहना है कि घर में बरकत नहीं है, चीज़ों में, माल में बरकत नहीं है, माल आता है लेकिन माल में बरकत नहीं है, पता नहीं कहाँ जाता है, रिस्क में बरकत नहीं है, ठीक है, या रिस्क आ नहीं रहा, या उस तरह से उनको वो वसाइल नहीं नसीब हो रहे जैसे बाकी लोगों को होते हैं। तो इसके लिए क्या तरीका जो है वो अपनाया जाए। तो मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि दुरूद इब्राहिमी जो है ये एक बहुत शॉर्टकट और एक क्विक सोल्यूशन है, एक हल है ऐसा जिसे अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं तो आप अपनी आंखों से अपने मिरेकल्स जो हैं वो होते हुए देखेंगे, अपने मसाइल का हल जो है वो होते हुए देखेंगे। चंद दिनों के अंदर आपकी दुआएं भी कबूल होंगी, आपकी हाजात भी पूरी होंगी, जो आपके इश्यूज हैं वो भी सॉल्व होंगे। बहुत सी बहनों ने मैसेज करके ये कहा हुआ था कि हमारी शादी नहीं हो रही, या जिनकी शादियां हो गई हैं वो ये कह रही हैं कि हम बहुत अरसे से अपने माँ बाप के घर में बैठी हैं और हमारे शौहर हमें लेने नहीं आ रहे, नाराजगी हो गई है। तो मैं ये भी आपको बताऊं कि इन चीज़ों का हल भी आप दुरूद इब्राहिमी से निकलवा सकते हैं। अब यहाँ पर ये बात कि आपने इसे पढ़ना कैसे है, क्या तरीकाकार इस्तेमाल करना है, तो अब मैं आपको आगे ये बताने लगी हूँ। सो आपने क्या करना है कि आपने दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लेनी है, ठीक है। आपने कई लोगों के मुंह से सुना होगा कि वो मन्नत मानते हैं लेकिन वो बहुत गलत तरीका इस्तेमाल करते हैं, तावीज़, धागे, इन चीज़ों को इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। कई बार आपने ये भी देखा होगा कि वो अल्लाह ताला के कलाम का तवीज़ बनाकर अपने गलों में पहन लेते हैं। ये एक बहुत ही शिरकिया और गलत तरीका है। आप बिल्कुल भी इन चीज़ों पर बिलीव मत करें और ना ही इनको अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। इनसे कभी भी फ़ायदा हासिल नहीं होता, हाँ अलबत्ता नुकसानात ज़रूर आपको भुगतने पड़ते हैं। तो यहाँ पर आपने जो बहुत अच्छा हल मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि आपने दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लेनी है। और ये आपने कैसे करना है? सबसे पहले हर इंसान का अपना अपना एक लेवल होता है, वो किसी हद तक जो है वो जिक्र अस्कार कर सकता है। हर इंसान का अपना एक पोटेंशियल होता है, प्लस उसके टाइम पर भी डिपेंड करता है। जाहिर है आपने इबादत को तो टाइम देना है, साथ ही साथ आपके कुछ रिश्ते हैं, आप माँ हैं, आप बाप हैं, आप बहन हैं, भाई हैं, आपके कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, आपने उनको, आप जॉब करते हैं, आपने उन्हें भी पूरा करना है। सो अगर आप इस चीज़ की मन्नत मानते हैं कि आपने 11 दिनों में, ठीक है, एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ, 11 दिनों में आप 40,000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं और आप इस चीज़ की मन्नत मान लेते हैं कि मैं पढ़ूंगी या पढ़ूंगा, तो आपने अपनी पोटेंशियल पर देखते हुए, अपने पोटेंशियल को देखते हुए कि आप कितना पढ़ सकते हैं, आपने कर लेना है। हर इंसान अपने लिए मुख्तलिफ जो एक नंबर है ना वो तय कर सकता है। तो मैं अगर ये कह लेती हूँ कि मैं 11 दिनों के अंदर 40,000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ूंगी, तो ये मैंने मन्नत मान ली है दुरूद इब्राहिमी की। फिर आपने नियत करनी है, जो भी आपकी हाजत है, जो भी आपका मसला है, उसकी आपने नियत कर लेनी है, आपने उसे अपने जहन में रखना है और साथ आपने दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लेनी है उस तरीके से जो मैंने आपको अभी बताया है, ठीक है। अपनी जानों पर जुल्म मत करें। ये नहीं आपने करना कि आप कह दें कि मैं बहुत बड़ा नंबर कोई आप चूज कर लें अपने लिए और आपसे बाद में वो पढ़ा ना जाए, उतनी दफ़ा आपसे पढ़ा ना जाए, तो ये मत करें। जितना आसानी से आप पढ़ सकते हैं वो नंबर आपने अपने लिए फिक्स करना है। प्लस आपने साथ दुआ करनी है और आपने अपनी ये नियत बांधनी है कि मैं इस हाजत या इस मसले के लिए ये दुरूद इब्राहिमी पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। साथ आपने अल्लाह ताला से ये भी दुआ करनी है कि मेरे अल्लाह, मेरे प्यारे परवरदिगार, ये जो दुरूद इब्राहिमी मैंने पढ़ी है, जब आप पढ़ लेंगे, ठीक है, जितना दिन में आप पढ़ लेंगे, आपने साथ ही जब दिन खत्म हो जाता है, आप इशा की नमाज पढ़ लेंगे, उसके बाद भी आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, तो सोने से पहले आपने ये दुआ करनी है कि अल्लाह, मैंने ये पूरे दिन में जितनी दुरूद इब्राहिमी पढ़ी है इसे मैं सदका दे रहा हूँ या इसका हदिया दे रहा हूँ आपकी अल्लाह ताला की बारगाह में, और इसे पेश कर रहा हूँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में। इसके रिजल्ट्स बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेंगे। मैंने कई लोग ऐसे भी देखे हैं जिनका 3 दिन के अंदर प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व हो जाते हैं, जो उन्होंने हाजत मांगी होती है ना वो भी पूरी हो जाती है, जो उनके मसाइल होते हैं वो चंद दिनों के अंदर मैंने पूरे होते देखे हैं। ये आप चाहे समझ लें कि ये मौजज़ात है दुरूद इब्राहिमी के या मिरेकल्स हैं, जो आपको लगता है, ठीक है, आप इसको समझ लें, लेकिन बहुत जल्दी इसके क्विक रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे।
بہت خوبصورت چیز ہے یہ. پلس آگے میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ جب آپ بیٹھیں گے درود ابراہیمی پڑھنے کے لیے، سب سے پہلے تو آپ کا باوضو ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے، آپ نے باوضو ہو کر پھر ہی اس کے جو ہے وہ ذکر شروع کرنا ہے. آپ نے اپنے لیے ایک جگہ فکس کرنی ہے، وہاں پہ بیٹھ کے آپ نے سکون کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھنا ہے، پورا دل لگا کر، دھیان لگا کر، اپنے اس مسئلے، اپنی حاجت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے یہ جو درود ابراہیمی ہے اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اور ایسے پڑھنا ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہے ہیں پڑھتے ہوئے، جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں آپ کو پڑھتے ہوئے. آپ نے ایسے دھیان کے ساتھ اور ایسا خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھنا ہے. پھر آپ جب پڑھ لیں گے تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ دن میں چھوٹے چھوٹے حصوں میں اس کا نمبر جو ہے وہ تقسیم کر لیں. جیسے صبح ناشتے کے بعد جو ہے بچے اسکول چلے گئے، آپ کاموں سے تھوڑا فارغ ہو گئے، تو آپ نے کہا کہ اب میں ایٹ لیسٹ 100 ٹائمس جو ہے وہ 100 دفعہ اس کو پڑھ لیتی ہوں. ٹھیک ہے، یا پڑھ لیتا ہوں. اس کے بعد پھر آپ دوپہر کو کھانے کے بعد فری ہوئے، تب آپ نے 200 ٹائمس پڑھ لیا. پھر مغرب کے بعد پڑھ لیا. پھر جو رات ہے عشاء کے بعد، اس کے بعد آپ نے ذرا زیادہ نمبر فکس کر لیا، کیونکہ سب سو جاتے ہیں، ٹائم ذرا زیادہ ہوتا ہے آپ کے پاس پڑھنے کے لیے، اس ٹائم آپ نے پڑھ لیا. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ سارے دن میں تھوڑا تھوڑا اس کا نمبر کر لیں، اور اس طرح سے آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی جو بھی آپ نے پورا نمبر فکس کیا ہوا ہے اسے کمپلیٹ کرنے میں. ساتھ ساتھ آپ نے دعا کرنی ہے کہ اے میرے اللہ، میری اس حاجت کو قبول فرما، میرا یہ مسئلہ ہے اس کو سالو کر دے، میرا یہ پرابلم ہے اس کو سالو کر دے، میری یہ ضرورت ہے اس کو پورا کر دے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل کا حل بھی نکال دے گا، آپ کی جو بھی حاجات ہیں ٹھیک ہے ان کو بھی پورا کرے گا. آپ کو بہت جلدی جو ہے وہ آپ کی رزلٹ ہم آپ کو نظر آئیں گے اپنے سامنے. تھرڈ تھنگ، جب آپ یہ کام شروع کریں گے تو سب سے پہلے آپ کی جو ذات ہے نا، ٹھیک ہے، جو آپ کی طبیعت ہے، اس میں انکساری اور عاجزی کا ہونا بہت ضروری ہے. یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک عاجز انسان بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ کو ایگو پسند نہیں ہے. جیسے ایک چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے نا، جب اس نے اپنے ماں باپ سے کوئی بات منوانی ہوتی ہے، اپنے والدین سے کوئی بات منوانی ہوتی ہے، تو وہ بہت زیادہ عاجز ہو جاتا ہے، کئی طریقے اپناتا ہے اپنی بات منوانے کے لیے، روتا بھی ہے، گڑ گڑاتا بھی ہے. ٹھیک ہے، کئی بار محبت بھی دکھاتا ہے، بہت پیار بھی دکھاتا ہے اپنے والدین کو. اسی طرح یہی آپ کی طبیعت کے اندر اس وقت چیز ہونی چاہیے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو منانا ہے اپنی اس حاجت کو پورا کرنے کے لیے، اپنی اس دعا کو قبول کروانے کے لیے. ساتھ آپ اتنا بڑا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنا، درود بھیجنا، یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے، تو جب آپ یہ ساری چیزیں اپنے ساتھ اپنی ذات میں شامل کریں گے، اس سب کے ساتھ آپ دعائیں مانگیں گے، تو خود سوچیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی دعا کو رد کر دے، یا آپ کی بات نہ مانے، آپ کی دعا کو قبول نہ کرے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا نا، ایک ناممکن سی سچویشن بن جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ میں کبھی بھی اس بندے کو خالی ہاتھ واپس نہیں جانے دیتا جو مجھ سے مانگتا ہے. اور پھر اگر مانگنے کا طریقہ اتنا خوبصورت ہو تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خالی ہاتھ لوٹا دے. یہاں پہ یہ بات میں ریپیٹ کروں گی کہ آپ نے اتنی ہی منت ماننی ہے جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ نہیں کرنا کہ زیادہ نمبر فکس کر لیں، بعد میں آپ سے پڑھا نہ جائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو عبادات میں بھی جو ہے نا وہ انتہا پسندی پسند نہیں ہے کہ آپ اپنی جان پر ظلم کریں یا کوشش کریں کہ میں جتنا پڑھ سکوں اور آپ سے اتنا ہو نہ رہا ہو. تو اللہ تعالیٰ کو یہ چیز بھی پسند نہیں کہ انسان جو اپنی ذات پر ظلم کر رہا ہو. ٹھیک ہے، آپ نے ہر چیز دیکھنی ہے، آپ نے دنیا کو بھی لے کے چلنا ہے، آپ نے آخرت کو بھی لے کر چلنا ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ کی عبادات بھی کرنی ہے، آپ نے حقوق العباد کو بھی نبھانا ہے. تو آپ نے اپنے لیے آسان طریقہ ہے اس کو چوز کرنا ہے، یہ آپ کے لیے ضروری ہے. اچھا، اب آپ کی پرسنالٹی پہ اس سب کا کیا اثر پڑے گا؟ اب یہاں پر آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی ذات میں جو سب سے بڑی تبدیلی آئے گی وہ یہ ہوگا کہ سکون، آپ کی ذات کو سکون نصیب ہوگا. آپ کو رات کو نیند بہت اچھی آئے گی. آپ اپنے آپ کو، اپنی ذات کو پھول کی طرح ہلکا محسوس کریں گے. وہ جو ہماری پرسنالٹیز کے اندر ایک انتشار آ جاتا ہے نا، ایک بے چینی آ جاتی ہے. بہت سے لوگ میسج کر کے یہ بھی کہتے ہیں کہ میں ڈپریشن میں ہوں، میں انگزائٹی میں ہوں، میری ذات میں ایک انتشار ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی، میں بہت کنفیوز رہتی ہوں یا رہتا ہوں. آپ یہ دیکھیں گے کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے ان چیزوں کا آٹومیٹکلی خود بخود حل ہو جائے گا. اور آپ کی ذات کے اندر جو نورانیت پیدا ہوتی ہے وہ ایک سیپریٹ ایڈ آن ہے آپ کی پرسنالٹی میں. درود ابراہیمی پڑھنے سے، یہ عبادات کرنے سے، یہ اذکار کرنے سے ہیلتھ ایشوز بھی حل ہو جاتے ہیں. یہ ایک چیز جو تھی وہ رہ گئی تھی بتانے والی کہ وہ لوگ جن کو یہ لگتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی نہ کوئی ہیلتھ ایشو بلا وجہ آیا رہتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی سالو ہوگا انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ آپ کے کتنے سارے ایسے انچاہے مسائل جو آپ کو لگتا ہے کہ نہیں سالو ہو سکتے، وہ بھی آپ کو سالو ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ خود اس بات کے گواہ ہوں گے. تو یہ جس طرح سے میں نے آپ کو سارا طریقہ بتایا ہے، اس پروسیس کو آپ نے اسی طرح کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے، ہمارے ذکر و اذکار کو، ہماری عبادات کو قبول کرے.
اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, انسانوں شیطانوں کے شر سے محفوظ رکھے. اس کے علاوہ آپ کے جو بھی کامنٹس ہوں گے, جو بھی مسئلے مسائل ہیں, وہ آپ ویڈیوز کے نیچے کامنٹس کر سکتے ہیں, میں رپلائی کر دیتی ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. جزاک اللہ.